अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। सबसे बड़ी और अहम खबर कि कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन के ख़िताब और दीगर सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी ख़त्म की जाए। सिंध हाई कोर्ट से बाकायदा तौर पर रजू कर लिया गया है और सिंध हाई कोर्ट ने फ़ौरी दरख्वास्त की समाअत की इस्तदा भी मंजूर कर ली है। दरख्वास्त गुजार कौन है, दरख्वास्त का नंबर क्या है, चाहते क्या हैं और किन को वकील किया गया है और कौन सा जज जो है, कौन से जज मुअज़्ज़ज़ जज साहब जो है दरख्वास्त की समाअत करेंगे, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। और उसमें जो है वो बाकायदा तौर पर जो तफसीलात सामने आई हैं, जो बताई गई हैं और जो हाई कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर भी मौजूद है, आप भी चाहें तो आप देख सकते हैं कि किस तरह जो है वो अदालत से रजू किया गया है और जिस तरह रजू किया गया है वो सारी तफसीलात आपके सामने हैं। जो तफसीलात सिंध हाई कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर मौजूद हैं, दरख्वास्त में साबिक MNA हैं और निसार पंवर साहब हैं और ये MPA भी रहे हैं PS 127 से और MNA भी रहे हैं जो उस वक्त जो NA 240 था उसमें। इसमें खालिद मुमताज़ साहब को वकील उन्होंने किया है और निसार पंवर साहब ने ख़ुद अदालत से रजू किया है कि उनके जो कायद हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब, उनके ऊपर से पाबंदी हटाई जाए। अब उनका मौक़िफ़ जो है वो तफसीली क्या है वो जानने से पहले मैं आप तक अगर कोई और तफसीलात पहुँचाऊँ तो इसमें जो दरख्वास्त जो सिंध हाई कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर मौजूद है, दरख्वास्त 4997 2022 और 27 अगस्त को दायर की गई है और समाअत के लिए मुकर्रर जो की गई है वो मुमकिन तौर पर मंगल को दरख्वास्त की समाअत होगी। और जो तफसीलात सामने आई हैं हतमी नहीं है, लेकिन जो सामने आई हैं, चूँकि पैमरा के केसेस जो है वो दूसरा बेंच सुनता है, लेकिन जो तफसीलात सामने आई हैं वो ये है कि जस्टिस इरफान सादत साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच जो है मंगल को इस दरख्वास्त की समाअत करेगा। लेकिन वेबसाइट पे मज़ीद कुछ इस तरह की तफसीलात अभी अपडेट नहीं हुई हैं कि कौन से बेंच के सामने और किस सीरियल के नंबर जो है वो सीरियल नंबर के ऊपर जो है वो इस दरख्वास्त की समाअत होगी। लेकिन दरख्वास्त में इंतहाई अहम तरीन जो चीज़ें हैं वो जो बताया गया है, जो तफसीलात सामने आई हैं, फ़िलवक्त जो वर्बली सामने आई हैं उसमें जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है वो बड़ा अहम है। एक तो ये है कि बानी MQM अल्ताफ़ हुसैन की तकरीर पर पाबंदी खिलाफ़ आइन है, खिलाफ़ कानून है, तो उनकी तकरीर के ऊपर जो पाबंदी है वो फ़िलफ़ौर ख़त्म की जाए। और इस दरख्वास्त के साथ ना सिर्फ़ जो दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है, यानी कि दरख्वास्त में जो प्रेयर है वो, बल्कि मुख्तलिफ़ अदालती फ़ैसले, मुख्तलिफ़ कानूनी फ़ैसले ना सिर्फ पाकिस्तान के बल्कि दीगर जो ममालिक हैं उनके फ़ैसलों की जो वो नज़ीरें मिसाल के तौर पर भी वो अटैच की गई हैं, ताकि दुनिया भर में अगर इस नौइयत के केसेस से तो उनमें किस किस्म के फ़ैसले आएँ और किस किस्म के जो है वो ये सारी चीज़ें थी। उसमें दरख्वास्त में पैमरा को, वज़ारत दाखिला को और वफाकी हुकूमत को जो है फ़रीक बनाया गया है और जो तफसीलात सामने आई हैं उसमें कहा गया है कि अल्ताफ़ हुसैन चूँकि लाखों करोड़ों जो पाकिस्तानी हैं, उनके कायद हैं, उनके लीडर हैं, उनके रहनुमा हैं और ना सिर्फ सियासी सरगर्मियाँ बल्कि मुल्क में मुख्तलिफ़ किस्म की जब आफ़ात भी आती रहीं, और आपको याद होगा ज़लज़ला 2005 का, इसके अलावा और भी कई जो सैलाब या बारिशें या मुश्किल हालात होते रहे पाकिस्तान के पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों में, मुख्तलिफ़ शहरों में। सिंध में तो सरगर्मियाँ होती ही थीं, लेकिन बलूचिस्तान में, KP में, कश्मीर में बल्कि MPA MNA भी होते रहे MQM के, तो उनके वहाँ पर भी सरगर्मियाँ वो देखने में आती थी। लेकिन जब से पाबंदी आयद की गई है तो ना सिर्फ सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी है बल्कि समाजी सरगर्मियों पर भी MQM के कायद और उनके जो कारकुनान हैं उनके ऊपर पाबंदी है और कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकते। तो दरख्वास्त में ये भी इस्तदा की गई है कि जो तंजीमी स्ट्रक्चर चूँकि मौजूद है पूरे पाकिस्तान में और सरगर्मियाँ कर भी सकते हैं, लोगों की मुश्किलात में काम आ भी सकते हैं, तो लिहाजा उनके बड़े पैमाने पर जो मदद कर सकते हैं, बड़े पैमाने पर पाकिस्तानियों को जो है एक मुनज़्ज़म तंजीमी सरगर्मियों की ज़रूरत भी है, तो लिहाजा इजाज़त दी जाए अल्ताफ़ हुसैन के ना सिर्फ तहरीरी उनकी तकरीर, उनकी तस्वीर और हर तरह की सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाए। दरख्वास्त में जो वर्बली हमें बताया गया है कि ये भी इस्तदा की गई है कि जब तक दरख्वास्त पर हतमी फ़ैसला नहीं हो जाता
تب تک جو تنظیمی سرگرمیاں بحال کرنے کی جو ہے وہ فوری طور پر اجازت دی جائے، اور جو ملک میں متاثرین ہیں، سیلاب زدگان ہیں، ان کی مدد کرنے کی جو ہے وہ فوری طور پر اجازت دی جائے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ مختلف اوقات میں مختلف جو ایونٹس ہوتے ہیں یا مختلف جو اہم ایام ہیں پاکستان میں، تو اس میں الطاف حسین کے جو چاہنے والے ہیں، ان کے جو کارکنان ہیں، ان کی سرگرمیاں بھی نظر آئیں۔ آپ کو 14 اگست کی جو حالیہ 14 اگست گزرا ہے، اس کی بھی آپ کو یاد ہوگی تفصیلات۔ اس میں بھی کئی کارکنان جو پاکستان کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، اور جو ہے وہ نہ صرف کراچی پریس کلب کے باہر بلکہ شہر کے مختلف علاقے تھے، حیدرآباد، ٹنڈو اللہ یار اور دیگر علاقوں میں بھی اسی طرح کارکنان کی سرگرمیاں دیکھنے میں آئیں کہ وہ جشن مناتے ہوئے نظر آئے یوم جو پاکستان کی آزادی کے اوپر۔ اور اس کے بعد پھر گو کہ ان کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا، رینجرز کی طرف سے اور پولیس کی طرف سے ان کو گرفتاریوں کا بھی سامنا کرنا پڑا، لیکن وہ نکلتے ہیں اور پاکستان کے جو خاص دن ہیں اس میں جشن بھی مناتے ہیں۔ حالانکہ 8 سال سے الطاف حسین کے خطاب کے اوپر پابندی ہے، اور اس کے بعد پھر وہ نہ صرف تقریر کر سکتے ہیں بلکہ دیگر جو سیاسی سرگرمیاں مکمل طور پر بین ہیں، لیکن ان کے کارکنان جو خاص ایام ہیں پاکستان کے، اس میں تہوار ہے، وہ منانے کے لیے باہر نکلتے ہیں۔ اب معاملہ کچھ اس طرح بھی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں، بلکہ آپ دیکھا بھی ہے لوگوں نے کہ مختلف جو انتخابات ہو رہے ہیں اس میں سندھ کے جو شہری علاقے ہیں اس میں جو انتخابات کا ٹرن اوور ہے، وہ ٹرن اوور آپ کے سامنے ہے کہ نہ صرف عام انتخابات میں بلکہ جو ضمنی انتخابات ہیں اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ 10-11% جو ہے وہ لوگ ووٹ ڈالتے ہیں، چونکہ الطاف حسین صاحب مسلسل بائیکاٹ کر رہے ہیں، اور بائیکاٹ کے اوپر جو سندھ کے شہری علاقوں کے عوام ہیں وہ اس پہ لبیک بھی کہتے ہیں، اور خاص طور پر وہ انتخابات میں شرکت نہیں کرتے، ووٹ نہیں ڈالتے، وہ ووٹوں میں حصہ نہیں ڈالتے، ووٹ ڈالنے کے لیے جو پولنگ بوتھ ہیں، پولنگ اسٹیشن ہیں، ان کا رخ نہیں کرتے۔ اب پچھلے کراچی میں 3-4 ہوئے ہیں، جیسے NA-240 اور اس کے علاوہ 245 جو PIB کا حلقہ تھا، یہاں پر بھی آپ نے دیکھ لیا۔ اس کے علاوہ آگے اگر جب بھی بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں تو الطاف حسین کے خطاب کے اوپر جب اگر پابندی ہوگی تو اس میں تقریباً نتیجہ یہی نکلے گا کہ جس طرح وہ بائیکاٹ کا اعلان کرتے ہیں تو پھر جو ان کے لاکھوں کروڑوں چاہنے والے ہیں وہ شاید ووٹ ڈالنے کے لیے جس طرح پہلے انہوں نے لبیک کہا ہے تو مزید بھی وہ اسی طرح کر سکتے ہیں لبیک۔ تو جو خاص طور پر درخواست ہے اس میں ویب سائٹ پہ کوئی بھی دیکھنا چاہے وہ موجود ہے۔ پہلے بھی ایک درخواست دائر کی گئی تھی، وہ ذاتی حیثیت سے دائر کی گئی تھی ایک عام شہری کی طرف سے۔ اس کے بعد درخواست دائر ہونے کے بعد اس درخواست کو انہوں نے فالو نہیں کیا تھا، وہ درخواست جو ہے عدم پیروی کے اوپر خارج کر دی گئی تھی۔ لیکن یہ خالد ممتاز ایڈوکیٹ صاحب جو ہیں وہ سینئر وکیل ہیں، سینئر قانون دان ہیں، اور اس کے بعد ان کی خدمات حاصل کی گئی ہیں، وہ پیروی کریں گے۔ اور سابق MNA اور سابق MP ہیں نثار پنور صاحب، ان کی طرف سے درخواست دائر کی گئی ہے جس میں موقف یہی ہے کہ فوری طور پر خطاب پر پابندی اور تنظیمی جو سرگرمیاں ہیں ان کے اوپر سے مکمل طور پر پابندی ہٹائی جائے۔ اور اس میں جس طرح میں پہلے بھی تذکرہ کر چکا ہوں کہ جس طرح انہوں نے بتایا کہ لاکھوں کروڑوں ان کے فالوورز ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام کی خدمت کرنا، جو سیلاب زدگان ہیں یا متاثرین ہیں ان کی خدمت کرنا، اور پہلے اس طرح کی سرگرمیاں ہوتی بھی رہی ہیں۔ جو فلاحی تنظیم تھی، MQM کی ذیلی تنظیم تھی، اس کی تعاون سے، تو لہٰذا پابندی ہٹائی جائے گی تو پھر جو تنظیمی سرگرمی کے ساتھ ساتھ اس طرح عوام کی خدمت کی جو سرگرمیاں ہیں، جو مشکل میں گھرے ہوئے پاکستانی ہیں، نہ صرف سندھ کے مختلف علاقوں میں بلکہ بلوچستان میں، KP میں، پنجاب میں، اس طرح گلگت بلتستان میں، تو وہاں ان کو لوگوں کی آزادانہ سرگرمیاں جو ہے وہ ان کی مدد بھی کر سکیں گے۔ تو لہٰذا ان کا کہنا ہے کہ جس طرح بڑے پیمانے پر ان کی تنظیمی اسٹرکچر موجود ہے، اس کو فعال کرنے کی اجازت دی جائے، اور جب تک درخواست پر فیصلہ نہیں ہو جاتا تب تک جو ہے وہ ان کو فوری طور پر اجازت دی جائے، چونکہ فوری طور پر ملک میں ایک منظم پارٹی کی، منظم تنظیم کی، منظم جو ہے وہ ایکٹیویٹی کی ضرورت ہے، تو اس لیے ان کو اجازت دی جائے۔ تو فوری طور پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طرح درخواست کے اوپر فیصلہ نہیں ہو جاتا تب تک جو ہے ان کی سرگرمیاں جو ہے وہ بحال کی جائیں، اور جب درخواست پر حتمی فیصلہ ہو جائے گا تو تب ہو جائے گا۔ تو بینچ کا اب حتمی اب تک نہیں کہہ سکتے، لیکن درخواست کا نمبر 4997/2022 اور 27 اگست کو دائر کی گئی ہے، اور ممکنہ طور پر فوری سماعت کی جو استدعا کی گئی ہے اس کو منظور کیا گیا، اور 27 جو منگل کا روز ہے، منگل کے روز یعنی کہ 30 اگست کو اس درخواست کی سماعت ہوگی، اور جو بھی اس سلسلے میں اپڈیٹس ہوں گی، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔